وبما أني قادري أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني. بسم الله الرحمن الرحيم. مجھ سے یہ سوال کیا گیا ہے کہ جو سنی ماتم کرے تازیہ بٹھائے اس کے بارے میں کیا حکم ہے اور اس سے تعلقات رکھنا کیسا ہے؟ ماتم کرنا ناجائز و گناہ اور تازیہ داری بھی ناجائز و گناہ ہے، اور جو شخص کلم کھلا اور علانیہ ناجائز کام کا ارتکاب کرے وہ فاسق و فاجر ہے، اور فاسق و فاجر کے بارے میں علماء نے فرمایا ہے کہ اس سے تعلقات رکھنے میں اگر اس کے اصلاح کی توقع ہے تو تعلقات رکھے جائیں اور بنرمی اس کی اصلاح کی جائے، اور اگر آدمی ایسے شخص کی اصلاح سے نا امید ہو چکا ہے تو اس سے قطع تعلق کیا جائے. جس طرح سے دیگر فساق و فجار کا حکم ہے، یہی حکم ماتم کرنے والے اور تازیہ داری کرنے والے کا ہے. واللہ تعالی عالم.